اللہ پاک کے دربار کے آگے آئے گا تو اس میں آپ لوگ اپنی جگہ پر دکھا رہے ہیں اس کے بعد جب ماں کے دربار کے مکھ دوار کے سمبک سے سیڑھی مار کے جب جائے گا تب لوگ پیچھے سے پرستان کریں گے تو آپ لوگ اپنی جگہ پر ابھی بنے رہیں گے پھر ڈوبے جو ہے ماں کے مندر کی پرکرما کرے گا آپ لوگ مارگ مسافت کر دیں آس پاس سے ہمارا نویدن ہے آگرہ ہے کہ پرکرما کا مارگ آپ لوگ مسافت کر دیں بولا ساچے دربار کی بولا ساچے دربار کی بولا لال راجے سنی گنگا میا کی بولا لال راجے سنی گنگا میا کی بولا لال راجے سنی سنگا میا کی بولا گنگا سنگا میا کی نندا کی سبھی لوگوں سے ہمارا نویدن کہ ماں کی یاترا میں آپ سبھی لوگ